पाकिस्तान और किर्गिस्तान का बाहमी ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। सदर मुमलिकत का दौरा किर्गिस्तान, हम मनसब से मुलाकात, वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात। आसिफ अली जरदारी ने कहा, दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी ताल्लुकात कायम हैं, अमन और तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। बलूचिस्तान के अमन पर एक और वार, जियारत में दहशतगर्दों का हमला, 2 SHO समेत 9 पुलिस एहलकार शहीद, सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई, 15 खवारिज हलाक। हुक्काम के मुताबिक अमन दुश्मनों ने गुज़िश्ता शब जियारत के कच मांगी फेज 3 में बुज़दिलाना कार्रवाई की। शुहदा में SHO मांगी मोहम्मद हसन और SHO क्वास सोबत खान भी शामिल। हमले के फौरी बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से इलाके का मुहासरा, सर्च ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। डेप्यूटी कमिश्नर के मुताबिक मुतअद्दिद पुलिस और ATF एहलकार ताहाल लापता, तलाश का अमल जारी। मैं इस जंग में दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ता रहूँगा बगैर किसी हिचकिचाहट के। बुजुर्गों है या बाकी लिहाज है, इनमें मुकम्मल ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया गया है। हम सख्त ऑपरेशन करेंगे इन दहशतगर्दों के खिलाफ जिन्होंने हमारी मासूम जानों के साथ खेला है। हालात अच्छे नहीं, बंद कमरों में बैठकर मुकाबला नामुमकिन, अवाम की हिफाजत के लिए खुद निकलना होगा। अमन दुश्मनों का खात्मा हमारी जिम्मेदारी है, शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। वजीर आला बलूचिस्तान का दहशतगर्दी के नासूर को जड़ से खत्म करने का अज़्म। सरफराज बुगटी बजरिया सड़क जियारत पहुंच गए। आला सतह इजलास में वाक़े से मुतालिक ब्रीफिंग। बलूचिस्तान में 15 खवारिज जो हैं वो जहन्नम रसीद किए गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस अफवाज पाकिस्तान इन दहशतगर्द के खात्मे के लिए शबाना रोज काविशें कर रही हैं। वो दिन दूर नहीं जब इस मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का मुकम्मल तौर पर सफाया होगा। बलूचिस्तान में दहशतगर्दों का हमला इंतहाई काबिल मजम्मत। वजीर आज़म का 15 खवारिज की हलाकत पर फोर्सेस को खिराज तहसीन। काबीना इजलास से खिताब में कहा, वो दिन दूर नहीं जब मुल्क से दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा होगा। वफाकी काबीना का सिंतास मुआहदे से मुताल्लिक भारत के गैर कानूनी इक़दामात और बयानात पर इजहार तशवीश। आबी हुकूक पर कोई भी समझौता न करने का अज़्म। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अरकान की मौजें, मुराआत और तनख्वाह अलाउंसेस का तरमीमी एक्ट तैयार। 3 रोज तक किसी भी सरकारी रिहाइशगाह में मुफ्त क़याम की सहूलत भी शामिल। मेम्बरान और शरीक हयात के ताहयात सरकारी पासपोर्ट के हुसूल के लिए विफाक को सिफारिश की जाएगी। MPS को गैर ममनुआ बोर्ड के 8 लाइसेंस भी मिलेंगे। अरकान पर नवाजिशात करने वाले ऐवान की आज़ादी सहाफत का गला घोंटने की कोशिश। KP असम्बली ने सहाफ़ियों पर कैद, जुर्माने और पाबंदी का कानून मंजूर कर लिया। स्पीकर किसी भी जर्नलिस्ट को ऐवान की कार्रवाई की कवरेज से रोकने का मजाज। खिलाफ वर्जी पर सहाफी को 6 माह तक कैद और 10 लाख रुपए तक जुर्माना किया जा सकेगा। ये बिल जो है पेश हुआ है पीपल्स पार्टी की तरफ से, कुंडी साहब ने पेश किया। अगर मैं असम्बली में होता, क्योंकि मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मिनिस्टर रहा हूँ और एक एक चीज़ को देखता था, तो मैं कभी भी इसकी हिमायत ना करता। लेकिन ज़ाहिर है अब ये बिल पेश हो गया है, लेकिन मेरे ख्याल से वज़ीर आला साहब जो है वो इस पर नाराज़ हैं और शायद वो इसको रिवर्स करने की। अरकान के लिए मुराद का बिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पेश किया। मैं असम्बली में होता तो कभी इसकी हिमायत ना करता। सेक्रेटरी इत्तलात PTI शौकत यूसुफजई की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा, वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी बिल पर नाराज़ हैं, शायद वापस ले लिया जाए। It's the best, currently the best plane by far. It's certainly something we will consider. Yeah, we're going to be taking the sanctions off. They could have gotten into the fight. Maybe they didn't do that because of me. I get along very well with both, and we're going to get it settled. And President Erdogan's helping us get it settled. अमेरिका ने यूरोप को हमेशा रूस से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। हमें ज़रूरत पड़ी तो कोई मदद को नहीं आया। ट्रंप का फिर नेटो के रवैये पर मायूसी का इजहार। तुर्क सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, तुर्की हमारा अजीम दोस्त है, वो मेज़बान ना होता तो समिट में शिरकत ना करते। तुर्की के रूसी दिफाई निज़ाम खरीदने पर कोई एतराज़ नहीं। F-35 तैयारों की खरीदारी पर अहम फैसले करेंगे। उम्मीद है यूक्रेन की जंग जल्द खत्म हो जाएगी। ईरान किसी भी सूरत जौहरी हथियार नहीं रख सकता। अंकारा में नेटो समिट का आगाज। अमरीकी सदर भी तुर्की में मौजूद। सदारती महल आमद पर शानदार इस्तकबाल, तोपों की सलामी दी गई। तुर्क तैयारों का फ्लाई पास्ट।
دھمکیوں کے ماحول میں مذاکرات نہیں ہوں گے، امریکہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی عزت کرے، ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات پر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا رد عمل۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا، ایرانی عوام اور افواج کسی دھمکی سے خوفزدہ نہیں، ہمارا رد عمل اور موقف مفاہمتی یادداشت کی شق 13 کے مطابق ہے۔ تہران کے بعد قم میں بھی ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی نماز جنازہ ادا، لاکھوں افراد کی شرکت، رقت امیز مناظر، ہر آنکھ اشکبار، عوام کا جمع غفیر شہید رہبر اعلیٰ کے آخری دیدار کے لیے امڑ آیا۔ تعزیتی جلوس میں سرخ جھنڈے اٹھائے، شرکاء کے امریکہ اور اسرائیل سے انتقام کے نعرے۔ عراق کے شہر نجف اور کربلا میں آخری دیدار اور تعزیتی تقریبات کل ہوں گی۔ شہید کو جمعرات کے روز مشہد میں امام رضا کے روزے کی حدود میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ ذخیرہ اندوزوں کی منمانیاں، ملک کے مختلف شہروں میں آٹا از خود مہنگا کر دیا، غریب روٹی سے بھی محروم۔ کراچی میں 128 کے بجائے 146 روپے فی کلو میں فروخت، روٹی کی قیمت بھی 5 روپے بڑھا دی گئی۔ لاہور میں آٹے کے فی کلو نرخ 140 روپے تک جا پہنچے، پشاور میں 20 کلو کا تھیلا 300 روپے مہنگا ہو گیا۔ آٹے کی قیمتوں میں استحکام کے لیے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کے احکامات دیے گئے ہیں۔ جو ذخیرہ اندوز تھے ان لوگوں نے گندم کو جو ہے اس کو مختلف جگہوں پر اس کو چھپایا ہوا ہے، اس پہ حکومت نے سختی سے کریک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ سندھ حکومت کا گندم کی ذخیرہ اندوزی کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ ذخیرہ اندوزوں نے گندم اور آٹا خفیہ گوداموں میں چھپا رکھا ہے، چاہتے ہیں وفاق کے ساتھ مل کر قومی پالیسی بنائی جائے۔ شرجیل میمن کی دیگر وزراء کے ساتھ پریس کانفرنس، ایم کیو ایم پر دکھاوے کی سیاست کا الزام، بیانات سیاسی شعبدہ بازی قرار، کہا متحدہ والے شوق پورا کریں، وزارتیں چھوڑیں اور وفاقی حکومت سے الگ ہوں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید کمی کے لیے جماعت اسلامی کا 10 جولائی کو ملک گیر مظاہروں کا اعلان، لیوی بھتہ خوری قرار، فوری خاتمے کا مطالبہ۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پیٹرول کی قیمت کسی صورت 225 روپے سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، ایل پی جی 500 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے، گیس لوڈ شیڈنگ بھی عروج پر ہے۔ وفاقی کابینہ نے پہلی بار 4 سال کے لیے حج پالیسی اور پلان کی منظوری دے دی۔ خواہش مند افراد 2030 تک کے لیے رجسٹریشن کرا سکیں گے، جسے مد نظر رکھتے ہوئے ترجیحی ویٹنگ لسٹ مرتب کی جائے گی۔ مجوزہ حج پالیسی کے نفاذ کے لیے ایس او پیز اور دیگر ضوابط بنائے جائیں گے۔ سعودی قوانین اور ضوابط سے ہم آہنگ کرنے کے لیے پالیسی میں ترامیم بھی کی جا سکیں گی۔ شرکاء کو بریفنگ۔ وزارت خزانہ مینجمنٹ میں بری طرح ناکام، قرضوں کی شرح میں ریکارڈ اضافہ، ایک سال کے دوران بوجھ 5,904 ارب روپے بڑھ کر 81,949 ارب تک جا پہنچا۔ رواں مالی سال صرف سود کی مد میں 8,054 ارب کی ادائیگی کرنا ہوگی۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے مس مینجمنٹ پر سوالات اٹھا دیے۔ یہ حکومت ہمارا ہے، ہم نے کسی نے ہم سے احسان نہیں کیا۔ میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کا گلگت بلتستان کی حکومت کا، سی ایم صاحب کا 100 ڈیز کا پلان ہو اور 100 دن بعد مجھے رپورٹ کیا جائے کہ آپ نے 100 ڈیز کا پرفارمنس کیا رہا۔ گلگت بلتستان کی حکومت کسی کا پیپلز پارٹی پر احسان نہیں، عوام کی امیدوں پر پورا اتریں گے۔ بلاول بھٹو نے ترقی کے لیے 100 دن کا پلان مانگ لیا۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس گلگت میں اہم اجلاس، پی پی چیئرمین کو انتخابات سے متعلق رپورٹ پیش۔ آپ بند کمروں میں نہیں بیٹھیں گے، عوام کے ساتھ کھڑے ہو کر حکومت چلائیں، حق ملکیت کی قانون سازی پر بھی عمل کروائیں۔ اسمبلی کے پہلے اجلاس میں قرارداد پیش کی جائے، بلاول کی ہدایت۔ پارٹی میں کوئی بغاوت نہیں، آزاد کشمیر انتخابات کے حوالے سے فیصلہ انتہائی واضح ہے، کسی بھی صورت نہیں چاہتے کہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا ہر چیز پر سمجھوتا نہیں کرتے لیکن کبھی کبھی ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ 2025 کی جنگ کے بعد ہم سب متحد ہیں، افواج پاکستان نے مودی کی انگلی نہیں پورا ہاتھ کاٹ دیا۔ پنجاب میں دہی روڈ انفراسٹرکچر کی تعمیر تیزی سے جاری، 75 روز میں 1129 سڑکیں مکمل، 1795 کلومیٹر نیٹ ورک بحال کر دیا گیا۔ اعلیٰ سطح اجلاس میں وزیر اعلیٰ کو بریفنگ، مریم نواز کی تمام جاری منصوبے بروقت مکمل کرنے کی ہدایت۔
کراچی میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام، سی ٹی ڈی اور حساس اداروں کا ایکشن، کالعدم بی ایل اے کے 2 تربیت یافتہ دہشت گرد پکڑے گئے، 4 کلو بارودی مواد، ڈیٹونیٹر اور دیگر سامان برآمد، دونوں دہشت گرد حساس تنصیبات کی معلومات اکٹھی کر رہے تھے۔ پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن عاصم طارق شہید مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک، نماز جنازہ میں پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی شرکت، کہا شہید افسر نے خاتون کی جان بچاتے ہوئے فرض شناسی، بہادری اور ایثار کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ گرمی قہر ڈھانے لگی، سبی میں پارہ 42 سینٹی گریڈ، شدت 68 محسوس کی گئی، سکھر میں فیل لائٹ ٹیمپریچر 55 ڈگری، کراچی میں گرمی 47 سینٹی گریڈ تک محسوس، لاہور میں شدید گرمی اور حبس کے بعد بادل برس پڑے، شہر کے مختلف علاقوں میں بارش کے بعد موسم ہوا خوشگوار۔